السلام علیکم دوستو سعید احمد راشد مرحوم سعید خزان اجمان غزن فر عباس غزن سعید اور بھرپور تعلیم کا تشریف کے نام سے سعید غزن عباس غزن سعید کہ جی میں آئی ہیں قضا میں والمن بلا ناؤ بال ہی علا میرے یار آمنے جی میں آئی ہیں قضا میں والمن بلا ناؤ بال ہی علا میرے یار آمنے جیرے عاشق ہوتا دیکھو بھیگے میرے حکومن کے دسا میرے یار آمنے چھوڑ پیڑیا تبا شان درابے سبے میری گانے صفا میرے یار آمنے توڑے کائنات ساری یونٹ پورے آج تھی ماشر بابا میرے یار آمنے واہ واہ سونے سامل دی آمن دی تانگ ہے میں کو گال کوئی بھی نہ کر آج میں مصروف ہاں نال قسمت دے سونا ہے سانگا پڑے حال کوئی بھی نہ کر آج میں مصروف ہاں اگس لوڑ پہیے جدا یاد ہو سی تک وہ منٹ اندر وہیں کو بھجا چھوڑے سی ایمیں وہیں ایمیں ولی کہتا ریف کو یہ تئی پڑھا چھوڑے سی نپر کعبان سواری دا صدرہ توڑی گھن کے آمن دا سودا پکا چھوڑے سی آپ جیوے چاہے اوہے کرے دیر لحظے پہر دی ناسلو سرے کہیں طریقے کری گال تھان دی نہیں آپ ملے بیٹھا لوک سیکھنا تاری دوستو ہے تاری زوردار تاری ایک سوڑا ہوا منظر پڑا وعدے جھولے تیارڈر چلا پڑا چلدے پیرے تے فیل فور رک دے ونین کوئی پکھی نہ چل گل چبولے کرے صافی زائیں دے کلے تو سک دے ونین چاندر تارے تازی من کتارا بنا سید پیاری کراری تے جھک دے ونین بعد مدد تے گھر میرے یار آدھا پہ پوری دنیا تے موتے دے ہول پہ ونین کھوٹی سکتی دے کھوٹی پارے دے میں ساری یاری دے بھرپور مل پہ ونین اکے جتنے توڑی ناراشد کوئی میلا تھی سی یہ زندگانی میں میرے نام ہو سی پائی سادے سانچے کونگن نہ لاسک سے تو میرے ہونٹے تئی یا کلام ہو سی پائی جو چرت تی سینے دی اندر یہ واصل واصل دی یہ عام گھام ہو سی پائی اُدھا وعدہ جڑا توڑی چلتا رہی ہائے ہی آتی میں میرے نام ہو سی پائی اُدھے آکے بیان تئی کھڑ سکے پکا وعدہ رہی ہاں میں سرے سان سکوں سہ پرایا جو ہے میری جاگیر میں ٹور کے آوان دا موت دے سان سکوں واہ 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 خوب سو